अस्सलाम वालेकुम जी। दो चीज़ों के ऊपर बात करनी है। एक डार साहब की फॉरेन मिनिस्ट्री में आना और जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है उसमें ना आना, और दूसरा जो हुकूमतें बनी है पाकिस्तान के अंदर, ये जो चूं चूं का मुरब्बा बना है, क्या ये किसी की चॉइस थी? क्या हालात का तकाजा था, जबर था, ये क्या था? इसके ऊपर बात करनी है। तो सबसे पहले आ जाते हैं हुकूमतों के ऊपर जी के पंजाब के अंदर हमें बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रहा है। मरीम नवाज शरीफ ने जो एक बात कही कि पंजाब में हुकूमत किसकी है, तो जिन्होंने सवाल किया था उन्होंने कहा मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने कहा नवाज शरीफ की। तो ये मैसेज था कि नवाज शरीफ की हुकूमत पंजाब के अंदर है। तो आटे के थैले के ऊपर भी यानी कि आपको मियाँ नवाज शरीफ की तस्वीर नज़र आ रही है, और गाइडेंस और हर चीज़ मियाँ नवाज शरीफ की नज़र आ रही है। और हुकूमत के अंदर जो कुछ हो रहा है इस वक्त में, जो स्टार्ट लिया गया है, वो भी नज़र आ रहा है कि ये एग्जैक्टली वही हुकूमत है जो 1985 के अंदर, जहाँ पे यूथियों ने उस वक़्त में जन्म नहीं लिया था। तो ये उस वक़्त के दौर की बात है कि बिल्कुल इसी तरीके से मियाँ नवाज शरीफ बाहर निकले थे, और पंजाब के अंदर उन्होंने हर रोज़ एक जो सदना स्टेशन ज़रूर पकड़ना होता था, बाज़ टाइम दो दो तीन तीन भी पकड़ते थे, और वो मोबिलाइज करते थे। जो डिसीजंस होते थे वो टाइम लगा के कर लिया करते थे, और फिर उसके ऊपर जो है ना अमल दरामद करवाया करते थे। लेकिन अवाम के अंदर जो है ना एक इत्मीनान था, थाने अलर्ट थे, कचहरियाँ अलर्ट थी, अस्पताल अलर्ट थे कि किसी भी टाइम जो है ना कुछ भी हो सकता है। और उनके साथ साथ उनके वजीर वज़रा भी हमें नज़र आते थे कि वो भी अलर्ट हर वक्त नज़र आते थे, भाग दौड़ और अपने काम करते हुए नज़र आते थे। तो ये चीज़ हमें बिल्कुल वाज़ेह नज़र आती है। फिर उसके बाद हमें नज़र आता है कि जनाब अल्लाह, उसके बाद हमें नजर आता है कि जो दूसरी हुकूमत है वो आपको सिंध में नजर आती है। तो एज यूजुअल जैसे पहले थी, फिर उसके बाद इंटरम भी उसी तरह के ही आ गए, और उसके बाद ना अभी भी वही हालात हैं, उसी तरीके का ही। सिंध जो है, अंदरून सिंध जो है, धूल धप्पड़ का नज़ारा पेश कर रहा है। और कराची और हैदराबाद कुछ हद तक, लेकिन कराची उसके ऊपर एक कब्जा नज़र आता है कि बस जी हम पीपल्स पार्टी का है, और मेयर भी हमारा है, और बस उल्टी छुरी से काटो, जहाँ से जो वसूल होता है करे जाओ। और सिंध के अंदर लोगों को इतना दबा के रखो कि उन लोगों की जहनी सलाहियत इस हद से आगे ना निकल सके कि हमने पानी बंद हो जाएगा, वरना हमने पीपल्स पार्टी को वोट डालना है, हर सूरत में पीपल्स पार्टी को वोट डालना है। हमारा जीना जो है ना मुश्किल कर दिया जाएगा, हमें जिंदा जो बचाया हुआ है, यानी कि इस्तेहसाल ही इस्तेहसाल। और वो उस गुर्बत की चक्की से बाहर ही नहीं आने देते। और बस वो जो वोट जो है वो भुट्टो का, नफरतें फैलाना दूसरों को, हर वक्त ये एहसास दिलाना कि उसने लूट लिया, उसने लूट लिया, खुद कुछ ना करना। हालांकि मरकज से सबसे ज्यादा जो नींबू की तरह निचोड़ता है ना, तो वो सिंध निचोड़ता है। तो हुकूमत हमें वैसी ही की वैसी नजर आ रही है। उसके बाद आ जाती है बलूचिस्तान की हुकूमत, जिसके बारे में कोशिश है, दुआ है कि या अल्लाह बलूचिस्तान के अंदर जो लोगों का इस्तेहसाल हो रहा है वो बड़ा बुरे तरीके से हो रहा है, तो उनकी जो है ना दाद रसी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वहाँ पे लोगों का जो आप कह लें कि जो लीडरशिप है वो इतनी कोई अच्छी नहीं है। कहते हुए अच्छा नहीं लगता, लेकिन बातें बहुत करते हैं, नफरतें बहुत फैलाते हैं, एहसास कमतरी का शिकार रखते हैं लोगों को। लेकिन उनकी अपनी मौजें देखें कि वो मौजे सुरैया के ऊपर हैं। उनकी मुनाफ्कतें देखें, उनके हालात देखें, उनकी इन्वेस्टमेंट्स देखें, उनकी तरक्की और खुशहाली देखें, उनके बच्चों के पास गाड़ियां देखें, तो वहाँ पे बहुत ही कम जिनसे ना तादाद नजर आती है। लेकिन जो खुशहाल है वो इंतहाई खुशहाल है, और जो भी खुशहाल है वो किसी हमदर्दी या इस बुनियाद पे नहीं है कि उसूल और तरीके से चलता है, वो ज्यादती की बुनियाद पर है कि बातें कुछ और करता है, अमल दरामद कुछ और करता है। बल्कि मैं पिछले दिनों जो ना बात हो रही थी कि इतना ज़्यादा इस्तेहसाल है कि सारा एक रिपोर्ट के अंदर ही मैं पढ़ भी रहा था, और उसके ऊपर डिस्कशन भी सुन रहा था कि बलूचिस्तान और केपी का कुछ हिस्सा और कुछ पंजाब का, लेकिन पंजाब का मिक्स है। और पूरा का पूरा तकरीबन आप कह लें कि बलूचिस्तान का जो है ना मामला ये है कि चीनी फीकी, ऐसी चीनी वहाँ पे फराम की जा रही है जिसके अंदर मीठे ही नहीं है। गंदम ऐसी फराम की जा रही है या बिलतरतीब तकसीम की जा रही है कि जो फोकी है।
اور جتنی دالیں اور وہ ناقص معیار کی ہیں یا بالکل جب ان کی افادیت کھو چکی ہوتی ہے اس طرح کی ہے، اور اس کے اوپر کوئی وہاں کا لوکل جو ہے نا لوگ آواز نہیں اٹھاتے، بلکہ منافع خوروں نے نا خوب موج لگائی ہوئی ہے. تو ڈیفینیٹلی یہ مرکز کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ زیادہ فرض بنتا ہے کہ یہ استحصال جو ہو رہا ہے بلوچستان کی عوام کے ساتھ اس کو روکا جائے، کیونکہ جو لوکل گورنمنٹس ہیں یا آپ اس کو کہہ لیں کہ پروونس کی، وہ تو کہتی ہیں بس ہماری موج لگی رہے، باتیں ہم کرتے رہیں، فلانا کھا گیا، پنجاب کھا گیا، پنجابی کھا گئے، فوج کھا گئی، بس یہی باتیں کہتے رہتے ہیں، دماغ میں ڈالتے رہتے ہیں، لیکن اپنی حرکتوں پہ غور نہیں کرتے کہ یار سکولنگ کا نظام بہتر کر لیں، وہاں پہ تعلیم اچھی آ جائے، وہاں پہ زراعت بہتر ہو جائے، وہاں پہ لوگوں کے لیے آسانیاں ہو جائیں. جو الٹی چھری سے کاٹ رہے ہیں، بس بڑا برا حال ہے. جبکہ پنجاب میں بالکل اس کے برعکس ہے. وہاں پہ تھوڑے تھوڑے سے جو لوگ ہیں نا، جو لوکل گورنمنٹ جو بیچارے حکومت میں بھی نہیں آتے، وہ بھی آواز اٹھاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ کیا چیز ہے، کسی ایک دکان پہ ناقص مال ہو تو وہاں پہ جو ہے نا اس کو خطرہ ہوتا ہے کہ میں پکڑ میں نہ آیا جو لوگ پکڑ کے نہ مارے. تو یہاں پہ بلوچستان میں تو ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے، بیچارہ جو پھنسا ہوا ہے وہ پھنسا ہی ہوا ہو. تو یہ قصور عوام کا نہیں ہے. عوام میں اب شعور آ رہا ہے، آہستہ آہستہ آ رہا ہے، اور جو لوگ ہیں جو باہر سے لوگ جا کر بلوچستان میں کاروبار کر رہے ہیں وہ اچھا کاروبار کر رہے ہیں، اور وہ اچھی چیزیں دے رہے ہیں، اچھی سپلائی کر رہے ہیں، اسی لیے ان کا رسپانس آتا ہے. لیکن نفرت کی بنیاد پہ ان کو ڈرایا جاتا ہے. ان کے ساتھ زیادتیاں بھی کچھ جگہوں پہ ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ جگہوں پہ کہانیاں زیادہ ہوتی ہیں، زیادتیاں بھی ہوتی ہیں. تو یہ چیز ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے. پھر کے پی کے اندر تو اللہ تعالیٰ رحم کرے، اگلوں کو 10 سال میں سمجھ نہیں آئی کہ ہمارے پر کیا عذاب ہے، تو اس دفعہ میں گنڈا پور آ گیا، اور ان کی کل خواہش یہ ہے کہ ہمارا پیر راضی رہے، عمران خان راضی رہے، اس کو باہر نکالنا ہے، اس کو شہزادہ بنانا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں عیاشیوں کی بلندیوں میں بٹھانا ہے. اس نے جو ساری زندگی زنا، کوئی دنیا کا عیب، کوئی دنیا کا عیب تلاش کرو اور وہ عمران خان میں نہ ہو، یہ ایسا ممکن نہیں ہوگا. کون سا نشہ، کون سی برائی، کون سی بدکاری، کون سی اخلاقی گراوٹ، جھوٹ، ریاکاری، دھوکے بازی، ہر چیز اس کے اندر ملے گی. لیکن وہ ان کا پیر ہے کہ بس جی وہ خان تو ہے نا، نظر تو سمارٹ آتا ہے نا. جھوٹ اور جھوٹ اور جھوٹ، یعنی کہ کے پی کی واٹ لگا کے رکھ دی بیچارے کو، مطلب قرضوں میں جگڑ کے رکھ دیا، لیکن احساس کوئی نہیں ہے. عوام بس کہتی ہے کہ نہیں ہے تو خان ہی ہے نا، تو بس پھر وہ رہیں. پنجاب کی بھی بات ہو گئی، سندھ کی بھی بات ہو گئی، بلوچستان کی بھی ہو گئی، اور اب آگے بات کر لیتے ہیں، تھوڑی سی ہی وقت بچا ہے ڈار صاحب کا. دیکھیں ڈار صاحب کے ساتھ نا 2 دفعہ جو ہے نا شدید رفڑ ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کا، اور چلتی ہوئی حکومتیں جو ہے نا تباہ کر کے رکھ دیں. میاں محمد نواز شریف لیڈ کر رہے تھے، اور فائنینس کا مسئلہ ہوتا تھا. جیسے ہی حالات اچھے ہوتے تھے وہ کہتے تھے پیسے نکالو، ہم نے ڈی ایچ اے سیٹ کرنے ہیں، ہم نے فلانی جگہ پہ آرڈر دیا ہوا ہے، ہم نے یہ جہاز خریدنے ہیں، ہم نے یہ کرنا ہے، ہم نے یہ پروجیکٹ شروع کرنا ہے. اور اس کے اوپر ڈار صاحب کہتے تھے کہ اچھا بتاؤ تفصیلات دو، ہمیں بتاؤ کیا کرنا ہے. اور جہاں پہ کام کرنا ہوتا تو وہ کہتے تھے بھائی اس کام کو تیز کرو، فائنینس تمہارا مسئلہ نہیں ہے، فائنینس میرا مسئلہ ہے، اس حکومت کا مسئلہ ہے. اگر میزائل بنانے ہیں تو اس میزائل پروگرام کو جتنی جلدی ہو سکتا ہے پورا کرو. وہ کہتے تھے اچھا چلو سلو لگے رہے ہیں ہم آرام سے، کہتے تھے نہیں فاسٹ کرو، فائنینس تمہارا مسئلہ نہیں ہے، ہم جتنے چاہیں. لیکن جہاں پہ کمیشن ہو، یہاں پہ ہوتے تھے جھگڑے، بات کہتے ہوئے بری لگ رہی ہے. تو اب جو انسان وہ آ گئے ہیں خارجہ میں، تو وہ خارجہ میں کرتے رہیں گے. اور جو فائنینسر جو انسان آ گیا وہ اپنی مرضی کا ہے. یعنی کہ آپ ایگزیکٹلی کہہ لیں یہ وہ بات ہے جو میں آپ کو 2 سال پہلے سے بتا رہا ہوں، 1.5 سال پہلے تو کنفرم میں بتا رہا ہوں کہ میاں صاحب کہتے تھے اچھا اگر کرنا ہے تو کر لو، میرے بھائی کو لے لو، پوری پارٹی لے لو، پھر تم خود چلاؤ، ذمہ داری بھی خود لینا. تو پنڈی کی حکومت ہے مرکز کے اندر، اور وہ جیسے چاہ رہے ہیں بنا رہے ہیں. ڈار صاحب ابھی وزیر خارجہ بن رہے ہیں، 4 دن میں اگر کوئی بات نہیں سمجھ میں آئے گی وہ کہیں گے کہ اچھا میری صحت کا اجازت نہیں دیتی، میں سائڈ پہ اور ہوں. جس سے چودھری احسن اقبال صاحب ہیں، اگر ان کے ساتھ کوئی زیادہ ہوگا انہوں نے بھی سائڈ پہ جانا ہے. شہباز شریف صاحب کا مسئلہ کوئی نہیں ہے، ان کے پاس 10 ارب بھی آئے نا کہ جی لیں جی ہم امداد دیتے ہیں، اور ادھر سے آ جائے کہ جی ہمیں ڈی ایچ اے کی تزئین و آرائش کرنی ہے، تو ری پینٹ کرنا ہے، اس کو ہم نے فٹ پاتھ وغیرہ بنانے ہیں، تو کہیں گے اچھا یہ 10 پکڑو باقی کا میں انتظام کرتا ہوں. باقی وہ بے شک عوام کے
بھوک مٹانے کے لیے ملے ہوں، وہ ان کو اس سے کوئی غرض نہیں ہے، بس وزارت عظمیٰ کا شوق چڑھا ہوا ہے۔ پنڈی کی ایگزیکٹلی حکومت ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ مقابلہ کون زیادہ اچھا کرتا ہے۔ پی ایم ایل این کی حکومت پنجاب میں کرتی ہے، پیپلز پارٹی کی سندھ میں کرتی ہے، بلوچستان کے اندر مکس اچار ہے، اور کے پی کے اندر پی ٹی آئی کی حکومت ہے۔ تو دیکھتے ہیں کون اچھا کرتا ہے، زیادہ اچھا کون کرتا ہے، دعا گو ہے کہ بہتری کا معاملہ ہو۔ تو یہ تھا ڈار صاحب کا مسئلہ، اور یہ ہے حکومتیں۔ اللہ حافظ۔